السلام عليكم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضرت بات کر رہا ہوں جی جی کافی بتائیے. دلی سے. ماشاء اللہ. جی حضرت مجھے حافظے کے لیے بتا دیجیے آپ کو وظیفہ، میرا حافظہ کمزور ہے. ٹھیک بہت ہے، بہت شکریہ. بہت شکریہ. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. ماشاءاللہ، آپ جو ہے عدیل منیری، آپ انڈیا سے کال کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محبت کو قبول و منظور فرمائے اور آپ کے کو ہماری فیضان سے زیادہ زیادہ نفع پہنچے. اور جہاں تک پہلے سوال کا تعلق ہے، آپ کا حافظہ کمزور ہے، اس کے لیے آپ نوٹ کر لیں سورت سبی حسم ربی العلیٰ، اس کی آیت نمبر غالباً 8 اور 9 کا حصہ ہے یا 7 اور 8 کا حصہ ہے. سنوکریو کا فلا تنسا الا ما شاء اللہ، سنوکریو کا فلا تنسا الا ما شاء اللہ. یہ اپنے ہر کھانے پینے پہ 7 دفعہ دم کریں، ہر کھانے پینے پہ 7 دفعہ اس کو دم کر لیا کریں. جس کو بھی یادداشت کا مسئلہ ہو، یہ 7 دفعہ پڑھ کے دم کر کے کھایا پیا کرے، انشاءاللہ اس کا حافظہ قوی ہو جائے گا، اس کی یادداشت جو مضبوط ہو جائے گی، اس میں کوئی انشاءاللہ ہر طرح نفع پہنچے گا.